کھائیں پئیں, تو جو آپ کا ادھر جواب ہوگا وہی ادھر جواب ہے. ایک بہن نے کوئسچن کیا کہ کیا نشے کی حالت میں اگر کوئی شوہر تین طلاقیں دے دیں, کہ ان کے شوہر نے یا کسی کے شوہر نے مثلا سب کے سامنے تین طلاقیں دی ہیں اور بعد میں کہتا ہے جی میں تو حالت نشے میں تھا اس لیے مجھے پتہ نہیں تھا, مجھے معاف کر دیا جائے, تو کیا حکم شرع ہوگا؟ دیکھیے فقہ حنفی کی روشنی میں نشے کی حالت میں دی گئی طلاق واقع ہو جاتی ہے اور واقع کرنے بھی چاہیے, اس طرح ورنہ ہر شخص بہانہ کر دے گا کہ جی میں تو نشے میں تھا. اور نشے میں پھر یہ طلاق کا ہی خیال کیوں آیا, نشے میں اپنا سر پھاڑنے کا خیال کیوں نہیں آیا, یہ کیوں نہیں کام کر لیتا انسان؟ تو اس لیے وہ عالم ہوش میں ہی باقاعدہ نہیں, اتنا ہوش ہوتا ہے کہ مجھے طلاق دینی ہے, ذہن اتنا تو کام کر رہا ہے, تو اس لیے یہ ہیلے بہانے شریعت قبول نہیں کرتی, تین طلاقیں نشے کی حالت میں بھی نافذ مانی جائیں گی. بھائی نے فرمایا کہ